بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. ترجمہ: ابو لہب کے دونوں ہاتھ ہلاک ہو جائیں، وہ ہلاک ہو جائے، اس کا مال جو اس نے کمایا اس کے کسی کام نہ آیا، وہ جلدی ہی شعلے والی آگ میں داخل ہوگا، اور اس کی بیوی بھی جو لکڑیاں اکٹھی کرنے والی تھی، اس کی گردن میں مضبوط پٹی ہوئی رسی ہوگی۔ صدق اللہ العظیم۔